अस्सलाम वालेकुम। फ़र्ज़ कर लें कि आप कुरून वस्ता के यूरोप में रह रहे हैं, जहाँ यहूदियों पर मुख्तलिफ़ मकामात से मुख्तलिफ़ ममालिक में मुख्तलिफ़ इलाकों में इल्ज़ामात लग रहे हैं। उन पर ये इल्ज़ामात लग रहे हैं कि वो ईसाइयों के बच्चों को काट के खा जाते हैं, या उनका खून पी जाते हैं, या कुओं में जहर मिला देते हैं। ऐसे में अगर आप पर कोई इल्ज़ाम लगा देते कि आप उन यहूदियों के साथ हैं या उनके फ्रंट मैन हैं, तो आपका अंजाम क्या होगा? फ़र्ज़ करें कि कुरून वस्ता में पापायत की बदमाशी चल रही है, मजहबी रहनुमाओं की दहशतगर्दी है, और इंक्विज़िशन का पीरियड चल रहा है, और खूबसूरत ख़वातीन और बूढ़ी औरतों पर ये इल्ज़ाम लगाया जा रहा है कि वो चुड़ैल हैं या जादू टोना करती हैं। और ऐसे में आप पर कोई ये इल्ज़ाम लगा दे कि आप उन औरतों के फ्रंट मैन हैं, तो आपका क्या हशर होगा? यही फ़र्ज़ कर लें कि यूरोप में फ़िरक़ा वाराना लड़ाइयाँ हो रही हैं, और जो प्रोटेस्टेंट ममालिक हैं, वहाँ पे कैथलिक्स को ज़िंदा जलाया जा रहा है, या उनकी बस्तियों पे हमला किया जा रहा है, या उनको पाबंद सलासिल किया जा रहा है। और जो कैथलिक ममालिक हैं, उसमें प्रोटेस्टेंट के साथ यही किया जा रहा है। ऐसे में कैथलिक ममालिक में अगर कोई आप पर प्रोटेस्टेंट होने का इल्ज़ाम लगा दे, तो आपका क्या हशर होगा? या प्रोटेस्टेंट ममालिक में आप पर कैथलिक होने का इल्ज़ाम लगा दे तो क्या होगा? और कैथलिक ममालिक में प्रोटेस्टेंट होने का इल्ज़ाम लगा दे तो क्या होगा? फ़र्ज़ कीजिए कि आप 1857 के इंडिया में रह रहे हैं, जब बरतानवी हुकूमत के ख़िलाफ़ बगावत चल रही है। ऐसे में आप पर अगर ये इल्ज़ाम लगा दिया जाए कि आप बागियों के साथ हैं, तो बरतानवी हुकूमत आपका क्या हशर करेगी? फ़र्ज़ कर लें कि आप 1930 के जर्मनी में रह रहे हैं, और आपका ये दौरानिया बढ़ते-बढ़ते दूसरी जंग अज़ीम तक पहुँच जाता है। ऐसे में रोमा लोगों को, माज़ूरों को और यहूदियों को हिटलर के लोग टारगेट करते हैं। ऐसे में अगर आप पर इल्ज़ाम लग जाए कि आप यहूदी हैं, या रोमा कम्युनिटी से आपका ताल्लुक है, तो हिटलर के जो नाज़ी हैं, वो आपका क्या हशर करेंगे? या आप अगर दूसरी जंग अज़ीम के करीब-करीब इटली में हैं, और वहाँ ट्रेड यूनियनिस्ट पर अरसा हयात तंग किया जा रहा है, मुसोलिनी की तरफ से कम्युनिस्टों को चुन-चुन के मारा जा रहा है। ऐसे में कोई आपको कम्युनिस्टों का फ्रंट मैन कह दे या कम्युनिस्ट कह दे, तो वो फाशिस्ट आपका क्या हशर करेंगे? या इसी तरह अगर बरतानिया में नाज़ियों के खिलाफ मुहिम चल रही है, और उसमें आप पर ये इल्ज़ाम लग जाए कि आप नाज़ियों के हामी हैं, तो आपका क्या हशर होगा? या फ्रांस में भी अगर नाज़ियों के खिलाफ मुहिम चल रही है, और आप पर ये इल्ज़ाम लगा दिया जाए कि आप नाज़ियों के फ्रंट मैन हैं, तो आपका क्या हशर होगा? या 50 की दहाई में आप सेनेटर जोसेफ मैकार्थी के दौर में हैं अमेरिका में, जब विच हंट चल रहा है मौसीकारों को, अदाकारों को, लिखारियों को, शायरों को, सियासी कारकुनान को कम्युनिस्ट कहने पर या कम्युनिस्ट कहकर उन पर इल्ज़ाम लगाकर उन पर अरसा हयात तंग किया जा रहा है। ऐसे में आपको कोई कम्युनिस्ट कह दे या कम्युनिस्टों का फ्रंट मैन कह दे, तो जोसेफ मैकार्थी क्या हशर करेगा? वो जोसेफ मैकार्थी जिसके दौर में कहा जाता है कि चार्ली चैपलिन को भी नहीं बख्शा गया, पॉल रॉबसन को भी नहीं बख्शा गया, बहुत सारे अदाकारों को भी और अदाकाराओं को भी मुख्तलिफ तरीक़ा की प्रोसिक्यूशन का सामना करना पड़ा। आप सोच रहे होंगे कि कैसर अहमद राजा के हवाले से की जाने वाली इस वीडियो में मैं ये इतनी लंबी चौड़ी तमहीद क्यों बांध रहा हूँ? क्योंकि अभी इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा पर हमले के बाद मैंने कैसर अहमद राजा का ड्रामा देखा, और मैंने पहले भी अपने एक वीडियो में ये कहा था कि अब ये आएगा और ये मज़म्मत करेगा कि हम तो इख्तिलाफ़ राय पे यकीन रखते हैं, हम तो इख्तिलाफ़ राय का एहतराम करते हैं, हम किसी के साथ तशद्दुद नहीं चाहते। लेकिन मैंने ये मिसालें इसलिए दी हैं कि अगर जर्मनी में किसी को नाज़ियों के सामने किसी को यहूदियों या यहूदियों का फ्रंट मैन कहना मौत का परवाना लिखने के मुतरादिफ है, अगर हिंदुस्तान में 1857 में किसी को बागियों का फ्रंट मैन करार देना मौत का परवाना है, अगर 50 की दहाई में और अर्ली 60s में अमेरिका में एंटी कम्युनिस्ट टाइम में किसी को कम्युनिस्टों का फ्रंट मैन कहना या कम्युनिस्ट कहना मौत का परवाना है, अगर बरतानिया में सेकेंड वर्ल्ड वॉर के दौरान नाज़ी सिंपैथाइजर्स के खिलाफ अगर कोई मुहिम चल रही है, उसमें किसी को नाज़ी कह देना मौत का परवाना है, या फ्रांस में
اینٹی نازی موومنٹ کے دوران ایسا کہا جائے اور وہ موت کا پروانہ ہے، یا پیپیسی کے دور میں یا قرون وسطیٰ کے دور میں جب یہودیوں پر ظلم و ستم ہو رہا ہے یا یہودیوں کو مارا جا رہا ہے، کسی کو یہودیوں کا فرنٹ پین قرار دے دینا یا یہودی قرار دے دینا، یا ان عورتوں کا فرنٹ پین قرار دے دینا جن پر یہ الزام ہے کہ وہ چڑیل جو ہے وہ چڑیل ہیں یا چڑیلوں کا چڑیلوں جیسا کام کرتی ہیں، تو کیا یہ موت کا پروانہ نہیں ہوگا؟ یا کسی رومن کیتھولک ملک میں کسی کو پروٹیسٹنٹ کا فرنٹ پین قرار دے دینا اور پروٹیسٹنٹ ملک میں کسی کو رومن کیتھولک کا فرنٹ پین قرار دے دینا، کیا یہ سب کسی کو قتل کرنے کے مترادف نہیں ہوگا یا موت کی آغوش میں دھکیلنے کے مترادف نہیں ہوگا؟ ایگزیکٹلی کیسر احمد راجہ یہی کرتا ہے۔ یہ اس قدر زہر اگلتا ہے، اس کو پتا ہے کہ پاکستانی معاشرے میں کسی کو یہودیوں کا فرنٹ پین کہنا یا قادیانیوں کا فرنٹ پین کہنا موت کے آغوش میں دھکیلنے کے مترادف ہے۔ اور یہ اتنا بغیرت آدمی ہے کہ اس نے انجینئر محمد علی مرزا پر اس حقیقت کے باوجود کہ اس پہ ملٹیپل حملے ہوئے ہیں، اس حقیقت کے باوجود کہ اس کی جان خطرے میں ہے، اس حقیقت کے باوجود کہ اس کے ارد گرد گھیرا تنگ کیا جا رہا ہے، اس نے اس کے خلاف مسلسل محاذ کھولا اور بعد میں یہ مگرمچھ کے آنسو بہانے کی طرح یہ ٹس میں بہانے کے لیے اپنے آپ کو پوتر ثابت کرنے کے لیے آگے۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کیا اس کے مخالفین نے، مثلا اس نے مزمل شاہ کے خلاف بولا، تیمور رحمان کے خلاف بولا، اس نے جو ہے ڈاکٹر پرویز خود بھائی کے خلاف بولا، انجینئر محمد علی مرزا سے تو اس کی ابدی دشمنی ہے، جب سے یہ ڈیبیٹ میں اس سے ذلیل ہوا ہے تو یہ اس کی گرج ہے جو یہ ہی ہاربرز گرج اگینسٹ ہم، تو اس کو وہ نکالتا ہے۔ تو ان لوگوں میں سے کسی نے ایسا فتویٰ لگایا اس کے خلاف جس سے اس کی جان کو خطرہ ہوا۔ مثال کے طور پہ اگر انجینئر محمد علی مرزا نے اس کو مولویوں کا فرنٹ پین بھی کہا، وہ کوئی غلط بات نہیں ہے، کیونکہ یہ حقیقت بھی یہی ہے کہ یہ جا کر شام الہی جو کیا کہنا چاہیے ہر اس مولوی کو بچاتا ہے جس پر جن سے زیادتی کا الزام ہوتا ہے، یہ اس کی گود میں جا کے بیٹھتا ہے، یا راؤ عبد الرحیم کی گود میں جا کے بیٹھتا ہے، یا مدارس میں جا کے لیکچر دے رہا ہوتا ہے، تو مولویوں کی تو یہ فرنٹ پین ہی کر رہا ہے، یا حنیف قریشی کی فرنٹ پین ہی کر رہا ہے، تو یہ مولویوں کا تو فرنٹ پین ہے۔ لیکن کیا حقیقت پسندانہ انداز میں بتائیں کہ پاکستان میں اگر آپ کسی کو مولویوں کا فرنٹ مین کہیں گے تو اس کی جان خطرے میں پڑے گی؟ مولویوں کی تو بدماشی ہے پاکستان میں، تو ان کے فرنٹ مین کہنے سے کسی کو کون سی جان کو خطرہ ہو سکتا ہے؟ لیکن انجینئر محمد علی مرزا نے تو پھر بھی اس کو تھوڑا بہت کہا، لیکن بقیہ لوگوں نے تو کوئی ایسی بات نہیں کی کہ نہ تیمور رحمان نے، نہ مزمل نے، نہ کسی اور نے کوئی اس کے خلاف ایسی بات کہی ہو کہ اس کی جان کو خطرہ ہو۔ اس نے جھوٹ بڑا بولا، ویسے میرے خطرہ ہے، میری جان کو یہ ہے وہ، اس کو کون مارے گا یار؟ یہ جن لوگوں کے جوتے صاف کرتا رہا ہے، جن لوگوں کے جوتے صاف ابھی بھی کر رہا ہے، جن کے کہنے پہ یہ ججوں کے خلاف اور دوسرے لوگوں کے خلاف سسٹین کیمپین چلاتا ہے، سب کو پتا ہے وہ طاقتور لوگ ہیں، ان کا کوئی بال پیکا نہیں کر سکتا۔ یہی وجہ ہے کہ یہ پاکستان کے طول و عرض پر ہر جگہ جاتا ہے، پشاور بھی جاتا ہے، دوسری جگہ بھی جاتا ہے، ہر جگہ جاتا ہے، اس کو کوئی کچھ نہیں کہہ سکتا بھائی۔ تو پاکستان میں یہ کوئی پہلا واقعہ نہیں ہوا کہ کسی کے کہنے پہ یا بھڑکانے پہ قتل ہوا ہو۔ پاکستان میں کچھ اینکر نے انتہائی غیر ذمہ داری کا مظاہرہ کرتے ہوئے سلمان تاثیر کے خلاف پورا ایک محاذ بنایا، اور پھر اس کے بعد جو ہے وہ سلمان تاثیر کا جو قاتل تھا وہ اس پر الزام ہے، حنیف قریشی پہ الزام ہے کہ اس نے پرووکیٹو تقریریں کی، اشتعال انگیز تقریریں کی، اور ان کی تقریروں سے متاثر ہو کر اس نے جو ہے اس کو مارا، سلمان تاثیر کو۔ تو ہمارے ہاں یہ مثالیں موجود ہیں، ہمارے ہاں ایسی بھی مثالیں موجود ہیں کہ جس میں خادم رضوی پہ یہ الزام لگا کہ وہ قاتل نے یا حملہ آور نے خادم رضوی کی تقاریر سنی تھی، یا ماضی میں حق نواز جھنگوی یا جو شیعہ مولوی تھے جو سنیوں کے خلاف بولتے تھے ان کا، یہ ساری حقیقت کے باوجود اس نے پورا ایک انجینئر محمد علی مرزا کے خلاف محاذ کھولا، اور اب یہ جو ہے وہ انتہائی منافقانہ انداز میں اس کی مذمت کرنے آ گیا۔ یہ وہی ہے کہ پہلے کسی کو موت کی آغوش کی طرف دھکیل دو، اگر وہ بچ جائے تو وہ پھر اس پر کوئی حملہ ہو جائے یا اس کو فزیکلی کوئی نقصان ہو جائے تو پھر کھڑے ہو کر ٹس میں باور کو ہمارے سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ تو یہ کیسر احمد راجہ کا یہ جو مذمتی بیان ہے یہ خود قابل مذمت ہے۔ اگر یہ جینوینلی بلیو کرتا ہے کہ اس طرح کی حرکتوں سے یہ واقعی شرمسار ہے اپنی حرکتوں پر، تو یہ لوگوں کی زندگیوں کو خطرے میں ڈالنا بند کرے۔
اپنے مخالفین کے خلاف فتوے ایشو کرنا بند کرے، کیونکہ پاکستان میں اگر فتووں کی لائن چلے گی تو پوری تاریخ عالم انسانیت بھری ہوئی ہے، عالم اسلام بھری ہوئی ہے۔ ہر مولوی نے دوسرے مولوی کے خلاف کفر کے فتوے دیے۔ اس طرح کے اگر فتوے چلتے رہے اور ان پر یقین چلتا رہا تو ہم سب ایک دوسرے کے گلے کاٹ رہے ہوں گے۔ لہٰذا اگر قیصر احمد راجہ واقعی اپنی اشتعال انگیزی پہ شرمسار ہے اور اس کو واقعی افسوس ہے کہ انجینئر محمد علی مرزا پہ جو حملہ ہوا ہے وہ نہیں ہونا چاہیے، تو اس کو مستقبل میں اپنی بکواس بند کرنی چاہیے، اپنے ناقدین پر کفر کے فتوے اور مختلف طرح کے فتوے لگانے بند کرنے چاہیے، اور علمی اور فکری محاذ پر دلائل کی روشنی میں لوگوں سے مقابلہ کرنا چاہیے۔